सनाउल्लाह साहब उमरकोट सिंध से पूछते हैं, मुफ्ती साहब फ़ज़ाइल आमाल में हदीस है कि जिस शख्स की एक नमाज भी फ़ौत हो जाए, बाद में पढ़ भी ले, फिर भी एक हुक्म जहन्नम में जलेगा। ये हदीस पाक कहाँ है और इसका सही मतलब क्या है और एक हुक्म किसे कहते हैं? ज़रा इसकी पूरी तशरीह कर दें। अल्लाह पाक आपको खुश व खुरम रखे। भाई सनाउल्लाह, आपने अच्छा सवाल किया है। शेखुल हदीस हज़रत मौलाना मोहम्मद ज़करिया कांदलवी रहमहुल्लाह, इन्होंने इस हदीस पाक को फ़ज़ाइल आमाल के अंदर, फ़ज़ाइल नमाज के अंदर, बाब नंबर अव्वल के अंदर हदीस नंबर 8 के तहत ज़िक्र फरमाया है। मैं चाहूँगा कि मैं फ़ज़ाइल आमाल ही से हज़रत शेख की बात और पूरी हदीस को आपके सामने रखूँ ताकि आप बात को समझ पाएँ कि बात है क्या। ये फ़ज़ाइल आमाल है, शेखुल हदीस हज़रत मौलाना मोहम्मद ज़करिया कांदलवी रहमहुल्लाह की किताब है। उर्दू ज़ुबान में हदीस पाक की आसान तरीन किताब है। जिस तरह यह हर मस्जिद में मौजूद है, हर घर में मौजूद होनी चाहिए। मेरे भाई भी पढ़ें, मेरी माँ बहन भी इसको पढ़ें, तो इंशाअल्लाह ताला दुनिया भी बेहतर होगी और आखिरत के बारे में भी इंशाअल्लाह ताला आपको फ़िक्र पैदा हो जाएगी। ये फ़ज़ाइल नमाज है और ये बाब नंबर 1 का हदीस नंबर 8 आपकी खिदमत में मौजूद है। फ़ज़ाइल नमाज, इसके अंदर हज़रत शेख ज़करिया रहमहुल्लाह ने रिसालत मआब अलैहिस्सलाम का फरमानी मफ़हूम ज़िक्र फरमाया है। फरमाते हैं, रोविया अन्नहु अलैहिस्सलातु वस्सलाम क़ाल मन तरक अस्सलात हत्ता मज़ा वक़्तुहा सुम्मा क़ज़ा उज़्ज़िब फ़िन्नारि हुक़बन वल हुक़बु समानून सनतन वस्सनतु सलास व मिअतम व सित्तून यौमन कुल्ल यौमिन कान मिक़दारुहु अल्फ़ सनतिन। हज़रत शेख ज़करिया रहमहुल्लाह ने नीचे इसका मुस्तकिल हवाला ज़िक्र फरमाया है। अरबी ज़ुबान में अहले इल्म इसको समझ भी सकते हैं और इस पर पूरी तफसील दी है और इस पर इमाम बैहक़ी से, इमाम हाकिम से पूरी तफसील भी लाई है और ये सारी चीज़ें आपकी खिदमत में उन्होंने इसको ज़िक्र फरमाई हैं। हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नकल किया गया है कि जो शख्स नमाज को क़ज़ा कर दे, बाद में पढ़ भी ले, फिर भी अपने वक़्त पर ना पढ़ने की वजह से एक हुक्म जहन्नम में जलेगा और हुक्म की मिक़दार 80 बरस की होती है। एक बरस 360 दिन का और क़यामत का एक दिन 1000 बरस के बराबर होगा। इस हिसाब से हुक्म की मिक़दार 2,88,00,000 साल हुई। आज़नल्लाहु मिन्हु। हज़रत शेख ज़करिया रहमतुल्लाह अलैह ने हदीस पाक बाहवाला नकल करके फिर उसकी तशरीह भी उलमाए कराम से नकल कर दी है। ये आपकी खिदमत में मैं एक जुमला कहता हूँ। ये हदीस पाक उस शख्स के लिए है जो जानबूझकर नमाज को छोड़ देता है। एक है उज़र की बुनियाद पे नमाज को छोड़ देना। मसलन सही बुखारी शरीफ में हदीस है कि रिसालत मआब अलैहिस्सलाम ने जंग खंदक के मौके पर 1, 2 या 4 या 3 मुख्तलिफ रिवायात हैं, 4 रिवायात तक, 4 नमाज़ों तक की रिवायत मौजूद है कि जंग खंदक में नमाज क़ज़ा हो गई तो रिसालत मआब अलैहिस्सलाम ने उनके ख़िलाफ़ दुआ करते हुए फरमाया, मलाहुमुल्लाहु बुयूतहुम व कुबूरहुम नारा हबसूना अन सलातिल वुस्ता। असर की नमाज भी क़ज़ा हो गई तो फरमाया अल्लाह ताला इनके साथ ऐसा ऐसा मामला फरमा दे। वईद फरमाते इरशाद फरमाया, इन्होंने हमें नमाज से रोक दिया। बाद में आप अलैहिस्सलाम ने उस नमाज को क़ज़ा किया। तो ये तो उज़र की बुनियाद पे छुट्टी थी। इसी तरह नींद में एक मरतबा जिस नमाज के क़ज़ा को लैलतुत तारीस कहते हैं, ये पूरी सियासत में मौजूद है कि रिसालत मआब अलैहिस्सलाम ने हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु अन्हु की ज़िम्मेदारी लगाई कि आपने सुबह नमाज में उठाना है और वो न उठा पाए तो उस टाइम नमाज रह गई। तो बाद में मुस्तकिल तौर पे उसकी क़ज़ा कराई गई। हुज़ूर पाक ने भी की और सहाबा ने भी की। तो ये उम्मत को तालीम दी गई कि जब नमाज क़ज़ा हो जाए, अगर नींद में भी हो जाए तो उठने के बाद उसकी क़ज़ा का तरीका बाजमात कैसे हो सकता है। तो ये तो तालीम शरीयत में है, वो उसमें शामिल नहीं है। वो शामिल है जो जानबूझ के नमाज को छोड़ दे। तो जानबूझ के नमाज के छोड़ने वाले का मतलब ये है। अगर आप हज़रत शेख ज़करिया रहमतुल्लाह अलैह के फ़ायदे को भी साथ पढ़ लें तो वो फ़ायदे से खाली नहीं है। मैं आपकी खिदमत में पढ़ देता हूँ ताकि आप और हम इस हदीस पाक से कुछ अख़ज़ कर सकें। हुक्म के माना लुग़त में बहुत ज़्यादा ज़माना के हैं।
اکثر حدیثوں میں اس کی مقدار یہی آئی ہے جو اوپر گزری، یعنی 80 سال۔ در منصور میں حضرت امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ کی تفسیر قرآن کی کتاب ہے، فرماتے ہیں متعدد روایات سے یہی منقول ہے۔ حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہلال ہجری، حضرت علی المرتضیٰ نے ہلال ہجری سے دریافت فرمایا، حضرت ہلال ہجری کی جو بات نقل کر رہے ہیں نا یہ اسی کو فرمایا حضرت علی المرتضیٰ نے کہ حکم کی کیا مقدار ہے؟ انہوں نے کہا حکم 80 برس کا ہوتا ہے، اور ہر برس 12 مہینے کا، اور ہر مہینہ 30 دن کا، اور ہر دن 1000 برس کا، یعنی قیامت کے۔ قیامت میں 2 دنوں کی مقدار قرآن کریم نے بیان کی ہے، ایک الف سنت، ایک 50 الف سنت، 50,000 سال کا ایک دن ہوگا وہ قیامت کا پہلا دن ہوگا، اور باقی دن جو ہوں گے وہ 1,000 سال کے برابر ہوں گے۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے صحیح روایت ہے، 80 برس منقول ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے یہی نقل کیا ہے، ایک حکم کی مقدار 80 سال، 1 سال 360 دن کا، ایک دن تمہارے دن ہو، یعنی دنیا کے موافق 1000 سال قیامت کا دن۔ یہی مضمون حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما نے بھی نقل حضور پاک علیہ السلام سے کیا۔ اس کے بعد حضرت ابن عمر فرماتے ہیں میں اس پر بھروسہ نہیں رکھنا چاہتا کہ ایمان کی بدولت جہنم سے آخر نکل جائیں گے، اس پر بھروسہ نہیں ہے، یعنی ایمان کی بنیاد پہ آخر میں نکل جائیں گے۔ اتنے سال یعنی 2,88,00,000 برس جلنے کے بعد ہی نکلنا ہوگا، جب بھی کہ اور کوئی وجہ وہاں رہنے کی نہ ہو۔ اس کی مثال جیل میں فلاں کیس میں تو اس کی سزا پوری ہو گئی، ابھی فلاں اس پر معاملہ رہتا ہے، تو پھر اس کی پھر پیروی شروع ہو جاتی ہے۔ اللہ محفوظ فرمائے، قیامت کا یہ منظر سمجھا رہے ہیں۔ اس کے علاوہ اور بھی کچھ مقدار اس سے کم حدیث میں آئی ہے، مگر اول تو اوپر والی مقدار ہی کئی حدیثوں میں آئی، اس لیے مقدم ہے۔ دوسرا یہ بھی ممکن ہے کہ آدمیوں کی حالت کے اعتبار سے سزا کم و بیش ہو جائے۔ حضرت امام ابو لیث سمرقندی رحمہ اللہ نے قرۃ العیون میں حضور پاک کا فرمان نقل کیا ہے، فقیہ احناف ہے، غالباً 375-76 ہجری، 4 صدی آدمی کے یہ 4 صدی ہجری کے یہ بہت بڑے فقیہ عالم دین ہے، حضرت امام ابو لیث سمرقندی الحنفی رحمہ اللہ۔ وہ فرماتے ہیں حضور پاک علیہ السلام نے فرمایا جو شخص ایک فرض نماز جان بوجھ کر چھوڑ دے اس کا نام جہنم کے دروازے پہ لکھ دیا جاتا ہے، اس میں اس کو جانا ضروری ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ سے نقل کیا گیا، ایک مرتبہ حضور پاک علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ یہ کہو اے اللہ ہم میں کسی کو شقی محروم نہ کر۔ پھر فرمایا جانتے ہو شقی محروم کون ہے؟ صحابہ کرام رضی اللہ عنہ اجمعین کے سوال پر ارشاد فرمایا شقی محروم نماز کا چھوڑنے والا ہے، اس کا کوئی حصہ اسلام میں نہیں۔ ایک حدیث میں ہے کہ دیدہ دانستہ یعنی جان بوجھ کے بلا عذر نماز چھوڑنے والے کی طرف اللہ تعالیٰ قیامت میں التفات یعنی توجہ نہیں فرمائیں گے، عذاب علیم دکھ دینے والے عذاب میں اس کو رکھیں گے۔ ایک حدیث پاک سے نقل کیا گیا کہ 10 آدمیوں کے خاص طور پر عذاب ہوگا، ان میں نماز کا چھوڑنے والا بھی ہے، اس کے ہاتھ بندھے ہوں گے، فرشتے منہ اور اس کی پشت یعنی اس کی کمر پہ ضربیں لگا رہے ہوں گے۔ جنت کہے گی میرا تم سے کوئی تعلق نہیں، نہ تو میرے لیے نہ میں تیرے لیے۔ دوزخ کہے گی آجا میرے پاس آجا، تو میرے لیے میں تیرے لیے۔ یہ بھی حدیث پاک یہ بھی نقل کیا گیا، یہ بھی حدیث پاک کا حصہ ہے کہ جہنم میں ایک وادی ہے، جنگل ہے جس کا نام لملم ہے، اس میں سانپ ہیں جو اونٹ کی گردن کے برابر موٹے ہیں اور اس کی لمبائی 1 مہینہ کی مسافت کے برابر ہے، اس میں نماز چھوڑنے والوں کو عذاب دیا جائے گا۔ نعوذ باللہ من ذالک، اللہ ہمیں محفوظ رکھے، اللہ پناہ عطا فرمائے۔ ایک دوسری حدیث میں ہے کہ ایک میدان ہے جس کا نام جب الحزن ہے، وہ بچھوؤں کا گھر ہے، ہر بچھو خچر کے برابر موٹا، اور وہ بھی نماز چھوڑنے والوں کو ڈسنے کے لیے ہیں۔ ہاں مولا کریم معاف کر دے تو کون پوچھنے والا ہے، مگر کوئی معافی چاہے بھی تو۔ امام ابن حجر اسقلانی رحمہ اللہ المتوفی 852 ہجری نے اپنی کتاب الزواجر میں لکھا ہے کہ ایک عورت کا انتقال ہو گیا، اس کا بھائی دفن میں شریک تھا، اتفاق سے دفن کرتے ہوئے ایک تھیلی قبر میں گر گئی، اس وقت خیال نہیں آیا، بعد میں یاد آیا تو بہت رنج ہوا کیونکہ قبر اس تھیلی میں کوئی چیز ایسی خاص موجود تھی۔ چپکے سے قبر کو رات کو قریب کو کھول کے رات کو تو نہیں، چپکے سے قبر کھول کے نکالنے کا ارادہ کیا، چپکے سے مراد غالباً رات ہی ہوگا، تو قبر کو کھولا تو وہ آگ کے شعلوں سے بھری ہوئی تھی، اور روتا ہوا والدہ کے پاس ماں کے پاس آیا اور حال بیان کیا، پوچھا کیا بات ہے؟ ماں نے بتایا وہ نماز میں سستی کرتی تھی اور قضا بھی کر دیتی تھی، اعاذنا اللہ منہا۔ اللہ پاک ہم محفوظ رکھے۔ اگر آپ اس حدیث پاک کی شرح کو دیکھ لیں تو انشاءاللہ تعالی حکم کی پوری مقدار آپ کو سمجھ آ جائے گی۔